اعتدال کا دین ہے جہاں ایک نیکی کی بات کی تاکید کی جاتی ہے وہاں اس کا ادب سلیقہ اور تمیز بھی سکھائی جاتی ہے یہ نہیں کہ نیکی کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ہر موقع بے موقع نیکی کی جائے نیکی کا بھی ایک وقت ہوتا ہے ایک طریقہ اور سلیقہ ہوتا ہے نمبر ایک جب لوگ قرآن و حدیث پڑھنے یا پڑھانے میں مصروف ہوں اسی طرح جب کوئی شخص انڈیویجلی بھی قرآن پاک کی تلاوت کر رہا ہو تو اس کو سلام نہیں کرنا چاہیے تاکہ اس کا سیکوینس نہیں ٹوٹے یا کوئی شخص پڑھنے میں مصروف ہے اس کو سلام نہیں کرنا چاہیے جا کر کیونکہ اس کی پڑھائی ڈسٹرب ہوتی ہوں اور ہمارے ہاں حال یہ ہے کہ اگر کہیں آپ بیٹھ جائیں پڑھنے تو پھر آپ کی خیر نہیں کہ اسی وقت سب کو آپ اچھے لگتے ہیں اور اسی وقت سب آپ کو سلام کرتے ہیں اور بعض لوگ تو اتنے مہربان ہوتے ہیں کہ ہاتھ کا قلم چھڑوا کے کتاب بند کرا کے ہاتھ بھی ملاتے ہیں مسافر بھی کرتے ہیں مان کا بھی کرتے ہیں اور پھر دنیا بھر کی خبریں بھی معلوم کرتے لیتے اور دیتے لیکن آپ دیکھیں کہ ایک ایک منٹ قیمتی ہوتا ہے اور خصوصاً آپ کو یہ معلوم ہے کہ جب آپ کوئی کام کر رہے ہوتے ہیں خصوصاً پڑھنے کا کام کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کے دماغ میں ایک پوری فلم چل رہی ہوتی کوئی شخص آ کے اس کو بریک کر دیتا ہے تو دوبارہ اس کو جوڑنے میں مشکل پیش آتی اور ہو سکتا ہے کہ ایک شخص قرآن پاک پڑھ رہا ہے مثلا اس نے پڑھا اللہ تک رب سلات, اور اتنے میں سلام ہو گیا کہ نماز کے قریب نہ جاؤ اور کسی نے سلام کر دیا اس کا معنی تو اتنا ہی مکمل ہو گیا نا بیچ میں رہ گئی تو ایسے موقع پہ سلام نہیں کرنا چاہیے پھر اسی طرح جب کوئی خطبہ دینے اور سننے میں مصروف ہو یعنی اسے جمعہ کا خطبہ ہے کوئی دے رہا ہے یا سن رہا ہے سننے والے کا بھی احترام ہے پھر اسی طرح جب کوئی آزان دے رہا ہو یا تکبیر کہہ رہا ہو ظاہر ہے کہ وہ اذان چھوڑ کے اگر سلام کا جواب دینے لگے تو پھر ازان کا کیا بنے جب کسی مجلس میں دینی موضوع پر گفتگو ہو رہی ہو میں تو کسی عالم سے سوال کیا گیا وہ جواب دے رہا ہے تو بعض اوقات اوپن مجلسیں ہوتی ہیں نا کہ ہر کوئی آ جا رہا ہوتا ہے اب ایک شخص بول رہا ہے اور لوگ سن رہے ہیں اور وہ بات سمجھ رہے ہیں کہ اتنے میں ایک اور شخص آ کے سلام کرتا ہے اور وہ ان سب کا سیکوس توڑ دیتا ہے اور سب کو بدمزہ کرتا ہے تو یہ وقت بھی سلام کرنے کا نہیں ابھی آپ خاموشی سے بیٹھ جائیں، جب مجلس برخواست ہوگی گفتگو ختم ہوگی پھر آپ سلام کریں پھر اسی طرح جب استاد پڑھانے میں مصروف ہو یعنی خواہ قرآن پڑھا رہا ہو یا میتھمیٹکس پڑھا رہا ہو اس وقت سلام نہیں کرنا چاہیے اسی طرح جب کوئی قزائے حاجت کے لیے بیٹھا ہو یعنی ٹوائلٹ میں ہے یا نہا رہا ہے تو اس وقت سلام نہ کریں۔ اسی طرح جب کوئی شخص کسی حرام کام کا ارتکاب کر رہا ہو کو فوش کام کر رہا ہو کو, کو بے حیائی کا کام کر رہا ہو تو اس وقت وہ سلامتی کا مستحق نہیں ہوتا دعا کا مستحق نہیں ہوتا مثلا ایک شخص ڈرنک کر رہا ہے تو ایسا شخص جو کُلم کھلا اعلانیہ طور پر کوئی حرام کام کر رہا ہو غلط کام کر رہا ہو تو اس کو بھی سلام نہیں کیا جائے گا پھر اسی طرح یہود و نصارہ کو سلام کرنے میں پہل نہیں کرنی چاہیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہود و نصارہ کو سلام کرنے میں پہل نہ کیا کرو لیکن اگر کوئی ایسی مجلس ہے جس میں سب ملے جلے بیٹھے ہیں تو اس وقت آپ پہل کر سکتے ہیں اگر باہر سے آ رہے ہیں اور ان کو جواب کس طرح دینا چاہیے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تمہیں اہل کتاب سلام کریں تو تم وعلیکم کہا کرو اور یہ یاد رکھیے کہ سلام کی ابتدا کرنے والے کو جواب دینے والے کے مقابلے میں زیادہ ثواب ملتا ہے حضرت عمران بن حسین کا بیان ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے کہ ایک آدمی آیا اس نے آ کر السلام علیکم کہا آپ نے سلام کا جواب دیا اور فرمایا دس میں کیا پھر ایک دوسرا آیا اس نے کہا السلام علیکم ورحمت اللہ آپ نے فرمایا بیس میں کیا یعنی جواب دینے کے بعد اس کے بعد تیسرا آیا اس نے کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ نے فرمایا تیس نے کیا اور یہ یاد رکھی کہ بس وبرکاتہ تک ہی ہے اس سے آگے کچھ نہیں ابن عباس نے ان تین لفظوں سے زیادتی کرنے والوں کو یہ کہہ کر روک دیا کہ سلام برکت تک مکمل ہو جاتا ہے اس سے آگے کچھ مت بولو کیونکہ کچھ لوگ پھر جنت حلال اور دوزخ حرام وغیرہ کے فتو بھی دینے لگتے ہیں پھر اسی طرح ایک سوال یہ ہے کہ خواتین کا غیر مردوں کو سلام کرنا اس کے بارے میں کیا حکم ہے تو بات یہ ہے کہ اگر فتنے کا ڈر نہ ہو یعنی کسی خرابی کا اندیشہ نہ ہو تو دونوں ایک دوسرے کو سلام کر سکتے ہیں مثلا اگر آپ بازار میں گئے ہیں آپ دکان میں گئے ہیں تو ذرا اور باتیں اگر آپ کر سکتے ہیں اس سے بھاؤ تاؤ کر سکتے ہیں تو سلام کیوں نہیں کر سکتے لیکن جہاں یہ خدشہ ہو کہ اس سلام سے بات آگے بڑھ جائے گی اور خرابی پھیلے گی تو وہاں اجتناب کرنا چاہیے وہاں ریزرو ہو کے ضرورت کی بات کرے انسان اور وہاں سے ہٹ جائے کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں جب تشریف لے گئے اور خواتین بیٹھی ہوئی تھی تو آپ نے ان کو ہاتھ کے اشارے سے سلام کیا اس سے یہ پتہ چلتا کہ سلام تو کر سکتے ہیں لیکن اس میں بھی ایک محتاط رویہ ضروری ہے اور اسی طرح اگر کوئی مرد آ کر سلام کرتا ہے تو اس کو جواب دے سکتے ہیں خصوصاً گھر میں جو رشتہ دار وغیرہ آتے ہیں تو اس میں اور اسی طرح کا فون پہ آپ کسی سے بات کر رہے ہیں تو جہاں بات کر لی تو وہاں سلام بھی ہو سکتا ہے اور باتوں میں بھی جیسے غلط بات کرنے سے منع کیا گیا اللہ کی نافرمانی کی باتیں منع ہے تو اسی طرح اللہ کے نافرمانی کے کاموں میں پھر سلام دعا نہیں ہوگی سلام کے علاوہ مسافہ اور معانقہ بھی کیا جاتا ہے مسافہ کیا ہے مسافہ لفظ صف سے ہے صف کہتے ہیں ہتھیلی کو یعنی ہتھیلی سے ہتھیلی ملانا اور اس کے بارے میں کیا حکم ہے کہ جب تک ایک مسلمان کا ہاتھ دوسرے مسلمان کے ہاتھ میں رہتا ہے تو دونوں کے گناہ جھڑتے رہتے ہیں ایک اور جگہ پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تسا فہوز ہب الغل ایک دوسرے سے مسافہ کیا کرو اس سے دلوں کا غل کینا جاتا رہے گا یعنی اگر آپ کے دل میں کسی کے لیے کوئی بیڈ فیلنگ ہے ناراضگی ہے کوئی دل میں ایسے ہی میل ہے دوسرے کے بارے میں تو کیا کرو اس سے ہاتھ ملاؤ یہ ایک نفسیاتی حربہ ہے ہر چیز میں اعتدال ضروری ہے کہ بعض لوگ ہاتھ پکڑتے ہیں تو چھوڑتے ہی نہیں پھر اس میں بہت مشکل ہو جاتی ہے کیونکہ دوسرے کو موقع نہیں دیتے تو اس میں ہم میں سے ہر ایک کو اتنی سمجھ بوجھ کا ثبوت ضرور دینا چاہیے کہ موقع محل کے مناسبت سے ہی ہاتھ پکڑے یا تو دیر تک پکڑے رکھتے ہیں یا پھر اتنے زور سے دباتے ہیں کہ ہڈی پسلی ایک کر دیتے ہیں پھر اسی طرح اگر کوئی شخص کھانا کھا رہا ہو تو اس کو بھی سلام نہیں کرنا چاہیے